موضوع الدرس التنفير من الدنيا والترغيب إلى الآخرة، سورة الحديد، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدى من نفع بألومه وألومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى موهنا أمر الحياة الدنيا ومحقرا لها. مفسر رحمت اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتی ہیں کہ اللہ نے ان آیات میں حیات دنیا کی تحقیر اور اہانت بیان فرمائی ہے. انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ، حیات دنیا کیا ہے؟ کھیل ہے، لہو ہے، زینت ہے. جیسے کہ بعض علماء فرماتی ہیں کہ بچوں کے لیے کھیل ہے، مردوں کے لیے لہو ہے، عورتوں کے لیے زینت ہے. وتفاخر بینکم، پھر آپس میں ایک دوسرے پر بڑائی ہے. وتکاثر فی الاموال والاولاد، اور پھر کثرت، کوشش، سعی ہے مال کے بڑھانے میں اور اولاد کے بڑھانے میں. اي انما حاصل امرها عند اهلها هذا، دنیا والوں کے سامنے بس یہی چیزیں ہیں، کھیل ہیں، تماشے ہیں، گانے ہیں، بجانے ہیں، زینت ہے، فخر ہے، بڑائی ہے، اور مال کو بڑھانا ہے، آرام سے بڑھے، کسی طرح بڑھے. جیسے کہ دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرص، ذلك متاع الحياة الدنيا، هي زندگانی دنیا کی.
والله عنده حسن المآب. اللہ ہی کیا ہے بہتر بدلہ بہتر لوٹنا. ثم ضرب تعالی مثل الحیات الدنیا فی انہا زہرت فانیت و نعمت زائلہ. اب اللہ پاک نے مثال بیان فرمائی ہے کہ یہ دنیا جو ہے یہ ایک وقتی طور پہ سبزہ ہے اور یہ نعمت زائل ہونے والی ہے. کم اصل ایک ہے اس جیسے کہ بادل برستا ہے. وَهُوَ الْمَطْرُ الَّذِي يَأْتِي بَعْدَ قُنُوتِ النَّاسِ. جب لوگ نا امید ہو جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی بادل بھیج دیتی ہیں. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا. وہی ذات ہے جو بھیجتی ہے بادلوں کو لوگ اس سے کہ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں. وَقَوْلُهُ تَعَالَى أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ. یہاں کفار سے مراد ہے زراعت کرنے والا, کیونکہ وہ بھی تو بیج کو چھپاتا ہے نا, جیسے کافر حق چھپاتا ہے. تو جو مزارع ہوتے ہیں کھیتی باڑی کرنے والے, وہ بھی تو بیج چھپاتے ہیں. یعجب الزرع نبات ذلک الزرع الذی نبت بالغیث. پانی آنے کے بعد جب کھیتی تر و تازہ ہوتی ہے تو کاشتکار خوش ہوتا ہے. وَكَمَا يُعْجِبُ الزَّرَّاءُ ذَلِكَ. جیسے اس کو یہ چیز پسند آتی ہے. كَذَلِكَ تُعْجِبُ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا الْكُفَّارِ. اسی طرح کافروں کو بھی دنیا کی زندگانی کی رونق ملا اچھا لگتا ہے. فَإِنَّهُمْ أَعْرَضُ شَيْءٍ عَلَيْهَا وَأَمْيَلُ النَّاسِ إِلَيْهَا. کافر جو ہیں سب سے زیادہ دنیا پہ حریص ہیں اور اسی کی طرف میلان ہے, ہر وقت اسی میں لگے ہیں, دنیا دنیا دنیا. ثم يغيظ فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. پھر وہ یعنی کھیتی جو ہے وہ پوری طرح جوش پکڑتی ہے, اس کے بعد پھر پیلا ہونا شروع ہو جاتی ہے. فتراه مصفرا بعدما كان خضرا نذرا. کہ پہلے آپ نے دیکھا کیسے سبزہ تھا, اب پیلا ہونا شروع ہو گیا. ثم يكون بعد ذلك كله حطاما اي يصير يبسا متعتما. اور اس کے بعد پک گیا, کٹ گیا, گر گیا, چورا چورا ہو گیا, سوکھ گیا. هكذا الحیات الدنیا. اسی طرح یہ دنیا ہے. تكون اولا شاب. پہلے جوانی ہے. ثم تكتهل. پھر بڑھاپا ہے. ثم تكون عجوزا شوها. اس کے بعد بڑھاپا ہے, اور ایسا بڑھاپا جو انسان کو بدحیت کر دیتا ہے. والانسان يكون كذلك في اول عمره وانفوان شبابه غضا طريا لين الاعطاف بهي المنظر. انسان جب جوان اول عمر جو ہے جوانی کی, تو اس میں ایسے ہوتا ہے جیسے تر و تازہ ہو, اور بڑا نرم خو ہوتا ہے. بہی المنظر, اس کا منظر یعنی دیکھنا جو ہے بڑا پسند آتا ہے. ثم انه يشرع في الكهولة فتغير طباعه ويفقد بعض قواه. پھر جب بڑھاپا آتا ہے تو اس کے بعد اس کی طبیعت میں تغیر آتا ہے, اور بعض قوا جو ہے جواب دے جاتے ہیں, اب چلنے سے معذور ہے, لکڑی پہ چل رہا ہے. ثم يكبر ويصير شيخا كبيرا. پھر اور عمر بڑھ گئی, اس کے بعد قوا اور ضعیف ہو گئے. قلیل الحرکت یعجز الشیء الیسیر. اب چلنے کی بھی ہمت نہیں, تھوڑا سا چلتا ہے تو تھک جاتا ہے. کما قال تبارک و تعالی اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشیبا یخلق ما یشاء وهو العلیم القدیر. وہ ذات جس نے تم کو ایک ضعیف چیز سے پیدا فرمایا, پھر اس کے بعد اس ضعف کے تمہیں قوت دی, جوانی دی, طاقت دی, پھر طاقت کے بعد پھر تمہیں کمزوری اور بڑھاپا دیا. اللہ تبارک و تعالی جو چاہے پیدا فرمائے وہ علم والے ہیں, قدرت والے ہیں. فلما كان هذا المثل دالا
على زوال الدنيا وانقضائها وفراغها لا محالة وأن الآخرة كائنة لا محالة حذر من أمرها ورب رغب في ما فيها من الخير. جب یہ حال ہے دنیا کا تو لازمی بات ہے کہ دنیا ختم ہو جائے گی اور لازمی بات ہے کہ آخرت واقع ہوگی. تو اللہ ہمیں ڈرا رہے ہیں کہ دنیا کی لذتوں میں نہ پڑ جاؤ بلکہ تم آخرت کی تیاری کرو, آخرت کے اندر اپنی کھیتی بناؤ, آخرت کے لیے اپنے اعمال صالحہ کے ڈھیر لگا دو, کیونکہ آخرت کا جو منظر ہے وہ بڑا سخت ہے. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أي وليس في الآخرة الآتية القريبة إلا إما هذا وإما هذا. اب مفسر فرماتے ہیں کہ جو آخرت کی گھڑی قریب آ رہی ہے جب آخرت ہوگی پھر یا یہ ہوگا یا یہ ہوگا, یعنی یا جنت ہوگی یا جہنم ہوگی, یا اللہ کا عذاب ہوگا یا مغفرت ہوگی. تو لہذا تم وہی کام کرو جو مغفرت والے ہیں اور بخشش والے ہیں. اما عذاب شدید و اما مغفرت من اللہ و رضوان. لیکن یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو سب سے افضل مخلوق بنایا. انسان فرشتوں سے بھی افضل ہے, جنات سے بھی افضل ہے, اور باقی جتنی اللہ نے مخلوقات بنائی ہیں ان سب سے افضل. اسی لیے اللہ نے فرمایا لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم, ہم نے انسان کو ایک بہترین شکل میں پیدا کیا. اسی طرح قرآن کہتے ہیں ولقد كرمنا بني آدم, ہم نے آدم کی اولاد کو عزت دی, شرف دیا کہ حملناهم في البر والبحر, کہ ہم نے ان کو دریاؤں میں خشکیوں میں یعنی ایسی طاقت دی ہے کہ کبھی وہ کشتیوں پہ سواری کر رہا ہے اور کبھی وہ اونٹوں پہ سواری کر رہا ہے. تو یہ شرف جو ہے انسان. اب دیکھیں فرشتوں کا بہت بڑا مقام ہے لیکن فرشتے صدیق تو نہیں بن سکتے, فرشتے شہید تو نہیں ہو سکتے, فرشتے مصدقین خیرات کرنے والے تو نہیں ہو سکتے, فرشتے اللہ کو قرض دینے والے تو نہیں ہو سکتے. فرشتے جو ہیں وہ روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, ان پہ تو فرض ہی نہیں ہے. یعنی آپ فرشتے کو معصوم تو کہہ سکتے ہیں لیکن صدیق تو نہیں کہہ سکتے. اچھا پھر اللہ تبارک و تعالی کو توبہ کرنے والے بندے بڑے محبوب ہوتے ہیں کیونکہ وہ تواب ہے, بڑی بہت توبہ قبول کرنے والا. اور اسی طرح فرمایا مبارک ان اللہ یحب التوابین, جو کثرت سے توبہ کرتے ہیں اللہ ان کو محبوب رکھتے ہیں. تو فرشتوں کو تو توبہ کی ضرورت ہی نہیں, گناہ ہی نہیں کیا توبہ کیسے کریں گے. تو ان میں بھی یہ صفت جو ہے وہ پیدا نہیں ہو سکتی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جنات ہیں, ٹھیک ہے جنات میں اولیاء اللہ بھی ہیں, جنات میں صحابہ بھی ہیں, جنات میں تابعین بھی ہیں, جنات میں محدثین بھی ہیں, جنات میں فقہا بھی ہیں, علماء بھی ہیں, لیکن انسان کے مقابلے پہ تو جن کچھ نہیں ہے.
کیونکہ اگر جنوں میں شرف ہوتا تو اللہ جنات میں بھی تو کوئی نبی بھیجتے نا. اللہ نے کسی جن کو نبی نہیں بنایا. سارے مراتب مل گئے لیکن نبوت اور رسالت نہ ملی تو پھر بھی انسان افضل ہے. تو جب اللہ نے آپ کو اتنا اشرف المخلوقات بنایا ہے تو پھر امتحان تو ہیں, پھر ابتلا تو ہیں, اور وہ امتحان کیا ہے؟ کبھی مال کا امتحان, کبھی اولاد کا امتحان, کبھی بیماری کا امتحان, کبھی تکلیفوں کا امتحان, کبھی مصائب کا امتحان, کبھی زلازل کا امتحان, کبھی فتنے کا امتحان, کبھی گھر میں ناچاکی کا امتحان, بیوی کی نافرمانی کا امتحان, اولاد کی نافرمانی کا امتحان, کاروبار میں گھاٹے کا امتحان. تو امتحان تو ہیں, آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں آج وہ مجبور ہو گئے ہیں. مل ہے لیکن بجلی نہیں ہے تو کیا کریں گے, مل کو کام نہیں ہو رہا ہے, لیبر کو تنخواہ کہاں سے دیں گے, کام نہیں ہو رہا ہے تو آرڈر کیسے وقت پہ پورا کریں گے. اب انجام یہ ہو گیا ہے کہ وہ لیبر, وہ جو جی میری مل میں 6000 مزدور کام کرتا ہے, 3000 ڈے کی شفٹ ہے اور 3000 نائٹ کی شفٹ ہے, اب 6000 گلے میں پڑ گیا ہے کہ جی تنخواہ دو. تو اس لیے امتحان ہیں, اور ان امتحانوں سے نکلنے کے لیے بھی اللہ نے پھر ہمیں راستہ دکھلایا, اور وہ راستہ یہ ہے کہ تم اہل اللہ کی, اولیاء اللہ کی, صالحین کی صحبت اختیار کرو. ان کی صحبت میں بیٹھنے سے نتیجہ یہ ہوگا کہ آخرت کی طرف رغبت ہو جائے گی اور دنیا سے نظر ہٹتی چلی جائے گی. اس لیے اللہ فرماتی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, ایمان والو صادقین کے ساتھ رہو. اگر صادقین دنیا میں ہوں ہی نہ تو کیسے رہیں؟ معلوم ہوا کہ صادقین ہر دور میں موجود ہیں. اولیاء اللہ اگر ہوں ہی نہ تو اللہ ہمیں کہتے ہیں ان کے ساتھ رہو, کیسے رہے وہ تو ہے ہی نہیں, معلوم ہوا وہ ہے اور قیامت تک رہیں گے. فرق صرف اتنا ہے کہ ہماری آنکھوں پہ جو دنیا کی دولت کی عینک آ گئی ہے اس سے ہم ولی اللہ کی اور کسی مداری کے درمیان میں فرق نہیں کر سکتے, حالانکہ بڑی اچھی بات ہے اللہ نے نشانی دے دی ہے کہ ان اولیاءہ الا المتقون, میرا ولی تو وہ ہوتا ہے جو ڈرنے والا ہے, پرہیزگار ہے, گناہوں سے نفرت کرنے والا ہے, اتباع سنت والا ہے, وہ میرا ولی ہے. تو بڑی کھلی نشانی ہے بھائی, اگر داڑھی مڈاتا ہے, شراب پیتا ہے, حرام عورتیں گھر میں رکھی ہوئی ہیں, نشے کرتا ہے, رشوتیں کھاتا ہے, صاف بات ہے یہ کیسے ولی ہو سکتا ہے؟ یا متقی نہیں تو ولی کیسے ہوگا؟ تو بڑا آسان حل ہے. اور جب آدمی کی نظر میں یوں سمجھ لو کہ بزرگ فرماتے ہیں کہ دنیا میں ایک مثال دیکھ لو, تیرا کام تھانے دار کے پاس ہے, اور اگر تیرا تعلق ایس پی یا ڈی آئی جی یا آئی جی سے ہو جائے پھر تو تھانے دار کی طرف فکر ہی نہیں کر, چھوڑو یار کمال ہے اپنا ایس پی جو بیٹھے ہیں.
تو اہل اللہ کہتے ہیں کہ میرے دوست جب تیری ڈوری ہم اللہ سے جوڑ دیتی ہیں پھر تجھے بندوں کا کیا غم ہے، پھر تو ذرا کانٹا چبا اور اللہ کو کہہ دیا بات ہو گئی بس. اسی لیے ایک بادشاہ نے ایک اللہ کے ولی کو دعوت دی کہ آپ میرے پاس تشریف لے آئیں اور ایک دن کھانا تناول فرمائیں، تو اس اللہ کے فقیر نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا بھئی ہم فقیروں کا کیا کام ہے، آپ کی مہربانی ہے لیکن میں نہیں آ سکتا. اچھا خدا کی قدرت ہے، پھر آدمی کو جو انکار کرے نا پھر اور ضد پیدا ہوتی ہے. بادشاہ کو بھی ضد ہو گئی، بادشاہ نے پھر بلانے کی کوشش کی اور نہیں آئے. اب بادشاہ نے کہا کہ بھئی مولویوں کو بلاؤ. تو کرائے کے مولوی تو ہر گاؤں میں ہوتے ہیں، درباری سرکاری، تو ان کو بلا. انہوں نے کہا یار یہ عجیب عجیب بزرگ ہے اور یہ میرے کہنے پہ آتا نہیں. انہوں نے کہا بادشاہ ہم ابھی آپ کو خط لکھواتے ہیں، آپ ذرا حکم دیں نا اپنے منشی کو، ہم خط لکھواتے ہیں آپ دیکھیں وہ آتا ہے کہ نہیں آتا ہے. تو انہوں نے اس پہ اللہ کے قرآن کی یہ آیت لکھ دی کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. ایمان والو اللہ کی، اللہ کے رسول کی اور وقت کے حاکم کی اطاعت کرو. اور نیچے دعوت نامہ لکھ دیا، کہا کہ حضرت بھیجے دیکھتے ہیں کیسے نہیں آتے. تو اللہ والوں نے وہ پڑھا اور اسی کے نیچے لکھ دیا کہ در اطاعت خدا مشغول و از رسول شرم ساریم، اطاعت اول الامر کے رسید. دستخط کر کے بھیج دیا کہ میں اللہ کی اطاعت میں لگا ہوا ہوں، میں تو ابھی حضور سے بھی شرمندہ ہوں، تیرا تو ابھی نمبر ہی نہیں آیا. اللہ رسول کی اطاعت تو مجھے کرنے دو، پھر تیری اطاعت بھی کر لیں گے. بادشاہ نے کہا کہ جناب وہ تو پھر بھی نہیں آیا. انہوں نے کہا حضرت اب کوئی حل نہیں. بادشاہ کا ایک حل تو ہے نا، چلو وہ نہیں آتا ہم تو جا سکتے ہیں. انہوں نے کہا ٹھیک. بادشاہ سلامت تشریف لے آئے اور حضرت اپنے کمرہ تھا ایک ایسا، اس میں بیٹھے ہوئے اپنا وظیفہ فرما رہے تھے اور باہر دروازے پہ خادم بیٹھا ہوا تھا. خادم بھی میری طرح کوئی سڑیل سڑیل ہوگا. وہ جب آیا تو اس نے کہا کہ بھائی بادشاہ آ گیا. میں نے کہا بادشاہ آ گیا، حضرت وظیفے سے فارغ ہوں گے تو ملیں گے. انہوں نے کہا پاگل ہو گئے ہو، بادشاہ چل کے آیا ہے. اور نے کہا یار مجھے نہیں پتا، مجھے حضرت کا حکم ہے کہ جب میں وظیفہ پڑھوں تو اس کے اندر دخل کوئی نہ دے، کیونکہ اہل اللہ کی جو تنہائی ہے نا وہ بڑی قیمتی ہوتی ہے. تم نے تو اللہ سے تعلق رکھا نہیں نا، اللہ سے تعلق کا مزہ چکھو تو پتہ لگے نا. تم نے نماز پڑھ لی، عمرہ کر لیا ماشاءاللہ، اور چار دن تبلیغ والوں کے ساتھ لگا لیے تو آسمان پہ پہنچ گئے ماشاءاللہ. ہم تو اڑنا شروع کر دیتے ہو کہ جی اب ہمارے درجات تو پتہ نہیں کہاں پہنچ گئے. تو اس نے کہا کہ حضرت نہیں ہو سکتا. بادشاہ نے بھی سن لیا. وہ جو خوشامدی مولوی کھڑا تھا نا اس کو موقع مل گیا، اس نے کہا دربان در درے فقیر نیا بد، کہ فقیروں کے دروازے پہ دربان تو نہیں ہوتے، دربان تو بادشاہوں کے دروازے پہ ہوتے، یہ کیسا فقیر ہے جسے دروازے پہ دربان بٹھایا ہوا ہے. حضرت نے اندر سے فرمایا کہ دربان در درے فقیر میں آئد، فقیروں کے دروازے پہ بھی دربان بٹھانے پڑتے ہیں تاکہ سگے دنیا نہ آئے، کوئی دنیا کا کتا اندر نہ آ جائے.
بس بادشاہ وہ ضرب لگی تو بادشاہ بیٹھ گیا. اس نے کہا اللہ والا ہے تو وزیر ہے, یہ باقی تو سارے مراسی ہیں, خوش آمدی ہیں, یہ تو گویے ہیں, گانے گاتے رہتے ہیں, سفاظنامے پڑھتے رہتے ہیں, جو انگریزوں کو بھی دام ذلہم ماشاء اللہ ادام اللہ ملکہم وخلد اللہ ملکہم لکھتے ہوں وہ بھی مولوی اپیر ہوتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بادشاہ بیٹھ گیا, حضرت فارغ ہوئے, ملے, بڑی عزت کی, احترام کیا اور کہا حضرت آپ بادشاہ ہیں, میرے دل میں آپ کا احترام ہے, لیکن میرا جو کام ہے وہ کام ایک الگ ہے. اگر میں آپ کے پاس آ جاتا, آپ کو مل لیتا, لوگ مجھے تنگ کرتے کہ بادشاہ سے تعلق ہے, سفارش کر دو, خط لکھ دو, یہ کر دو, میرا تو پھر سارا کام ختم ہو جاتا. مجھے نفرت نہیں ہے. تو انہوں نے کہا اچھا حضرت ایسا کریں کہ آپ بالکل نہ آئیں, لیکن فلاں جاگیر جو ہے آپ کے مدرسے کے قریب ہے اور اتنے سینکڑوں مربے کی جاگیر ہے, میں وہ وقف کر دیتا ہوں تاکہ لنگر کو کسی قسم کی ضرورت نہ رہے اور لنگر محتاج نہ ہو. حضرت مسکرائے, فرمایا بادشاہ سلامت, میں تیرے ایمان کے لیے کوشش کر رہا ہوں, تو مجھے بے ایمان بنانے کی کوشش کر رہا ہے. اس نے کہا کیا ہوں؟ کہا حضرت میں تو دعا کروں اللہ تجھے ایمان والا بنائے, عادل بنائے, تمہیں انصاف کرنے والا بنائے, مخلوق پہ رحم کرنے والا بنائے, اور تو مجھے دنیا جگیروں کے حوالے کر رہا ہے. آج تک خدا مجھے دیتا رہا ہے, اب جگیروں کی نظر رکھوں گے, جگیر سے آئے گا. انہوں نے کہا بادشاہ سلامت, اللہ نے ہمیں جب آخری رات کی جگیر دی ہے نا, تیری جگیروں کو ہم تھوک کے برابر بھی نہیں سمجھتے ہیں. جب تحجد کی گھڑی میں بیٹھ کے مولک مالک سے تارے جڑ جاتی ہیں, پھر دنیا کیا ہے؟ تم نے تو تعلق رکھا ہی نہیں ہے نا میرے عزیز, اسی لیے ایک روایت ہے تو ضعیف روایت, اور بعض علماء تو اس کو حدیث ہی نہیں مانتے ہیں, لیکن ایک عجیب کیفیت تھی کہ ایک دفعہ حضور پاک بیٹھے تھے تو بی بی عائشہ نے آ کے سلام کیا تو حضور نے فرمایا کہ من کون ہے تم؟ اس نے کہا حضور انا عائشہ, میں آپ کی بیوی ہوں, میں من عائشہ کون؟ تو اس نے کہا حضور عائشہ بنت ابی بکر, ابو بکر کی بیٹی. فرمایا ابو بکر کون ہے؟ پھر بی بی ہٹ گئی. تو بعد میں آپ نے فرمایا کہ عائشہ جب میں اللہ کے ذکر میں یاد میں مشغول ہوں تو مجھے نہ چھیڑا کرو. ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے بندے کی, وہ اپنے اللہ سے شاغل ہوتا ہے اور کسی چیز کے اس کے دل و دماغ میں خیال ہی باقی نہیں رہتا. تو اس دنیا کی جناب پھر کیا حیثیت ہے؟ اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جو آدمی اللہ تعالیٰ سے تھا, اسی لیے اللہ نے فرما دیا تمہاری مرضی ہے آخرت آنے والی ہے, وہاں دو رستے ہوں گے, یا عذاب ہوگا یا مغفرت ہوگی, تمہاری مرضی کیا چنتے ہو, چن لو. اسی لیے فرماتی ہوں الحیات الدنیا الا متاع الغرور, متا ان فین غار من رکھ نہیں رہی فان ان غار. یہ دنیا جو ہے ایک نفع ہے, ختم ہونے والا, ہلاک ہونے والا, جو اس کی طرف جھکے گا وہ بھی ہلاک ہو جائے گا. فَإِنَّهُ يَغْتَرُ بِعَوْتُوَجِبُ وَتَّعْيَاتَكَدُ أَنَّهُ لَا دَارَ سِوَاهَا وَلَا بَعَادَ وَرَاءَهَا. جب آدمی دنیا کے دھوکھے میں پڑتا ہے وہ سمجھتا ہے بس یہی کچھ ہے, اس کے بعد کچھ نہیں ہے. وہی عقیرت قلیرت بالنسبت الى دار الاخرہ, اگر غور کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دار آخرت کے مقابلے پہ یہ بالکل کوئی چیز نہیں. قال ابن جرین حدثنا علی ابن حرب الموسری قال حدثنا وحاربی قال حدثنا محمد بن عمر النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی حریرہ
رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موضع صوت فی الجنت خیر من الدنیا وما فیہا. حضرت ابی حریرہ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کوڑے کی جگہ آخرت کے اندر ساری دنیا اور اس کے اندر جو نعمتیں ان سے بہتر ہیں. اقرأوا ما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وهذا الحديث ثابت في الصحيح بدون هذه الزيادة والله أعلم. وقال الإمام أحمد الدزاي بن نمير بن وكي كلاهما عن الأعمش عن شقيق بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للجنة أقرب إلى أحدكم من شراك عليه والنار مثل ذلك. ان فرض بإخراج البخاري رحمه الله تعالى في الرقاق من حديث الصحيح مجبه. وفي هذا الحديث دليل على اقتراب الخير والشر من الانسان. حضور پاک نے فرمایا جنت بھی گویا تیرے جیسے پاؤں کے جوتے کی ایک تسمہ قریب ہے, ایسے جنت بھی قریب ہے, جہنم بھی قریب ہے, اب تیری مرضی کدھر جاتا ہے. یہ فرماتی ہے کہ یہ دلالت ہے کہ خیر اور شر جو ہے انسان کے دونوں قریب ہوتے ہیں. پیدا کرنے الامر کذلک فلیاض حس اللہ تعالی بادر الخیرات من فعل الطاعات ترک المحرمات. اللہ پاک نے فرمایا کہ جب یہ حال ہے تو اب اللہ ترغیب دیتی ہے کہ میرے بندے تو برائیوں کو چھوڑ کے طاعات کے اندر آ جا, محرمات کو چھوڑ کے ذنوب کو چھوڑ دے. الذی تذکرون حضور اللہ تعالی الثواب والدرجات. تم اعمال صالحہ کرو تاکہ تیرے گناہوں کو مٹا ڈالیں. سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والارض. والمراد جنس السماء والارض. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا رب کی مغفرت کی طرف دوڑو, آؤ اس جنت کی طرف جس کا آسمان اور زمین, یعنی سات آسمان سات زمین بچھا دیے جائیں, ایک جنت کا عرض بنے گے. طول تو اللہ جانتا ہے کیا ہوگا. وصاروا الى مغفرت من ربكم وجنة الارض والسماوات والارض عدة المتقين. وقال ها هنا ويتد الذين امنوا بالله ورسله. اللہ نے جنت ان کے لیے بنائی ہے جن کا اللہ پر اللہ کے رسولوں پہ ایمان ہے. ذلک فضل اللہ یؤتی من یشاء والله ذو الفضل العظیم. اے هذا الذي اهلهم الله له الفضل والنهي وان ايم سنير. اگر اللہ نے تمہیں جنت والا بنا دیا ہے تو یہ بھی تو اس کا احسان ہے. كما قدمنا في الصحيح ان فقراء المهاجرين قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب اهل السور بالاجور بالدرجات الاولى والنعيم المقيم. فقراء مہاجرین نے حضور کی خدمت میں آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دنیا دار جو ہیں یہ تو نمبر لے گئے. حضور نے فرمایا کیسے لے گئے؟ انہوں نے فرمایا صلونا کما نصلی, وہ بھی نمازیں پڑھتے ہیں جیسے ہم پڑھتے ہیں. یصومون کما نصوم, وہ بھی روزہ رکھتے ہیں جیسے ہم رکھتے ہیں. ویتصدقون ولا نتصدق, وہ دولت والے اللہ کے رستے میں خیرات کرتے ہیں جو ہم نہیں کرتے, ہم تو فقیر ہیں, تو ہم سے بڑھ گئے نا وہ. بھیا تو کون ملانت کر, وہ غلاموں کو خرید کر کے آزاد کرتے ہیں جو ہم نہیں کرتے. کالا فلا ادلکم والا شعی ان اضافہ تم ہو سبق تم باد کم فلا کن زمین ملا بن سنا زبا سن. تم حضور نے فرمایا میرے صحابہ میں تمہیں ایک وظیفہ بتلاتا ہوں, اگر تم اس پہ عمل کر لو گے تو سب سے آگے بڑھ جاؤ گے, دنیا داروں سے بھی آگے بڑھ جاؤ گے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ پھر وہ بھی شروع کر دے. فرمایا تو سب بھی ہوں تکبرون تامے تو انت بلا کل صلات صلات الصلاسین. ہر نماز کے بعد سبحان اللہ 33 بار, الحمدللہ 33 بار, اللہ اکبر 33 بار پڑھ لیا کرو. قال فرجعوا وقالوا سمع اخواننا اهل الاموال ما فعلنا ففعلوا مثله. اس کے بعد پھر وہ غریب آئے, انہوں نے کہا حضور وہ بڑے لوگوں نے بھی سن لیا, اب وہ بھی پڑھ رہے ہیں وظیفہ جو ہم پڑھتے ہیں.
آپ نے فرمایا بھی پھر یہ تو اللہ کا فضل ہے، پھر ہم کیا کر سکتے. ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم واللہ اعلم. کہتے جی کہ اگر کسی کے دل میں ایمان مثقال ضرورت، یہ صحیح حدیث ہے کہ اگر کسی انسان کے دل میں ایک رتی کے برابر بھی ایمان ہوگا تو وہ جنت میں جائے گا. یہ حدیث بالکل صحیح. من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. اسی طرح حضور میرے آقا نے رحمت دو جہاں نے فرمایا کہ قیامت والے میں آج کے موقع پر انا اشفع فاشفع فاشفع، میری کوئی ایک شفاعت نہیں ہوگی، میں شفاعت کروں گا امت کو نکالوں گا، میں پھر شفاعت کروں گا امت کو نکالوں گا، میں پھر شفاعت کروں گا امت کو نکالوں گا، حتیٰ کہ میرا مولا مجھ سے کہیں گے حل رضیت یا محمد، میرے مدنی اب راضی بھی ہو گئے ہو کہ نہیں. اکول یا رب رضی تو ربی رضی تو ربی، میں کہوں گا مولا میں راضی ہوں، لیکن ابھی بھی تو جہنم میں کچھ لوگ پڑے ہیں جن کے دل میں تھوڑا سا ایمان ہے. اللہ فرمائے گا میرا مدنی ان کو رہنے دو، میں اپنی رحمت سے نکال دوں. وہ کہتے ہیں جی کہ پھر شیعہ تو کلمہ پڑھتے ہیں، اس کا کلمہ تو قادیانی بھی پڑھتے ہیں، پھر وہ بھی جنت میں جائیں گے. یہ کیا عقل مندی ہے؟ ایمان کا معنی ہی صحیح ایمان ہے. اگر ان کا قرآن پر ایمان نہیں ہے کہ یہ قرآن ناقص ہے، تو پھر ایمان کہاں رہا؟ عقل میں پڑھنے کا کیا فائدہ ہوا؟ اگر ان کا یہ عقیدہ ہے کہ بی بی عائشہ گناہگار ہے، اور اگر ہمیں موقع ملے تو ہم قبر سے نکال کر بھی بی بی عائشہ پہ حد جاری کریں گے. قرآن کہتا ہے وہ پاک ہے، وہ کہتی ہے نا پاک ہے، پھر قرآن پہ ایمان ہے، یہ ایمان کلمہ ہے. یہ کیا مانے گا؟ جو کہتے لا الہ اللہ نہیں جانتا. قادیانی ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، اور نام تو انہوں نے سارے اسلامی رکھے ہوئے ہیں. کوئی طاہر ہے، کوئی ناصر ہے، کوئی ظفر ہے، کوئی ظفر اللہ ہے، کوئی ایم ایم ظفر ہے. ان کی عورتوں کے نام بھی امت الغفور ہے، امت الصبور ہے، امت الخبیر ہے، امت العزیز ہے، سارے اسلامی ہیں. کیا خیال ہے وہ بھی جنت میں جائیں گے؟ وہ تو نبی کو خاتم النبیین نہیں مانتے، مرزے کو نبی مانتے ہیں. تو وہ کہاں گیا کلمہ لا الہ الا اللہ؟ اسی طرح خوارج ہیں جو حضرت علی کو کافر کہتے ہیں، وہ کیسے جنتی ہیں جی؟ وہ کیسا کلمہ ہے؟ اس کا معنی یہ ہے من قال لا الہ الا اللہ یا مثقال ذرۃ، معنی ایمان تو ہے لیکن گناہگار تھا بیچارہ، گناہوں کی وجہ سے جہنم میں چلا گیا، رگڑے کھاتا رہا، لیکن تھوڑا سا بھی ایمان ہے تو نکل آئے گا. لیکن جس کا کلمہ ہی صحیح نہیں ہے، اس کے نکلنے کا کیا مطلب ہے؟ تم رات دن قبروں پہ سجدہ کرو اور کہو کہ ہم کلمہ پڑھتے ہیں، یہ کیا مانا ہے؟ تم رات دن غیر اللہ کی نظر نیاز مناؤ اور جی ہم تو جی کلمہ پڑھتے ہیں، اللہ کے سوا غیر کی نظر ماننا کفر ہے، شرک ہے، تو کلمہ کدھر گیا؟ تم امام جعفر کے کونڈے پکاؤ، حضرت حسین کی نیادیں چڑھاؤ، تم تابیے نکالو، دلدل نکال کے ماشاءاللہ گھوڑے کو بھی ہاتھ لگا کے منتیں مانو، اور پھر بھی کہو کہ ایمان ہے ہمارے اندر.
تم یہ عقیدہ رکھو گے یہ قرآن جو ہے زید فیہا و نقص منہا، اس کو بڑھایا بھی گیا ہے گھٹایا بھی گیا ہے، اور ان کو تین شرابی لوگوں نے جمع کیا ہے، اصل قرآن جو ہے وہ ہمارا امام دے کے غار میں بیٹھا ہوا ہے، اگر یہ عقیدہ ہو تو ایمان کہاں گیا؟ ایسے تھوڑا ہوتا ہے بس ایک لفظ تم نے پڑھ لیا ہے، وہ بھی کلمہ پڑھتے ہیں جی، کلمہ تو سارے پڑھتے ہیں، جو بیوی حرام کاری کرتی ہے وہ بھی کہتی ہے میں تمہاری بیوی ہوں، بول تو بلکہ شوہر میں زیادہ فدا ہوتی ہے تاکہ یہ مست رہے اور میرے گناہوں پہ نظر نہ ڈالے، جو بیچاری پاک باز ہوتی ہے وہ کیا خدمت کرے، اس لیے اس پر شوہر ہر وقت ناراض ہوتا ہے، اس لیے آپ دیکھیں نا جو تتلیاں ہیں ان پہ کبھی شوہر ناراض ہوا ہے؟ وہ ہر جگہ اڑ کے رس بھی چوس آتی ہیں، شوہر بھی خوش ہے، اس کو وہ ہوش ہی نہیں ٹکانے دیتی تو ادھر ادھر کیا ناراضی کرے گا، یہ کوئی نہیں ہوتا کہ بس یہ کلمہ پڑھتے ہیں، کلمہ تو ساری دنیا پڑھتی ہے ماشاءاللہ، اگر کوئی آدمی تین طواف اکٹھے کر لے پھر بعد میں دو دو رکعت پڑھے بالکل جائز ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ ہر طواف کے بعد دو رکعت پڑھے، ہاں اوقات مکروہ ہیں، عصر کے بعد کیے ہیں مغرب کے بعد پڑھے، کہتے جی کہ اماموں کا سلسلہ کب ختم ہوا ہے، اما اربع کے بعد کوئی پانچواں امام نہیں آیا، اس لیے کہ سارا دین مرتب ہو گیا، اب آنے والے کی ضرورت ہی نہیں ہے، میں نے طواف بھی کر لیا، صفا مروہ بھی دوڑ لی، لیکن سر نہیں مڑایا، تو آپ احرام سے نہیں نکلے ہو، ابھی تک احرام میں ہو، اگر سر نہیں مڑایا ہے اور ایک دن گزر گیا ہے، احرام باندھ کے سر مڑاؤ اور ایک بکری دم بھی ادا کرو، کہتے جی کہ یہاں ہم نے دیکھا ہے اکثر لوگ جو ہیں وہ فرنچ کٹ داڑیاں رکھتے ہیں، چھوٹی داڑیاں رکھتے ہیں، تو آپ نے کلمہ ان کا پڑھا ہے یا حضور کا پڑھا ہے؟ نہیں، آپ نے کلمہ عربوں کا پڑھا ہے کہ جو یہ عرب کریں گے، عرب تو ماشاءاللہ سب سے بڑے جواری ہیں، لاس ویگاس میں جو سب سے بڑے ٹیبل ہیں وہ ان کے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، بڑے بڑے جتنے ناچ گھر ہیں ماشاءاللہ وہ ان کے ہیں، تو ہم نے تو کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو میرے مدنی پاک کی داڑھی کیسے تھی؟ تم اسی طرح رکھو، اور اگر یہ ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، اگر یہ خود حضور سے بے وفا ہو جائیں تو پھر ہمارے لیے کیا ہے؟ کہتے ہیں جی کہ بٹوے میں اپنے بھائی کی یا کسی عزیز کی تصویر رکھ کے نماز پڑھنا بالکل ناجائز ہے، بالکل حرام ہے، یہ جو ہے نا ہمارے اقامے پر یا پاسپورٹ تو مجبوری ہے، اضطرار ہے، لیکن اس میں کون سا اضطرار ہے کہ لوگ اپنی بیوی کی تصویر بھی پرس میں رکھ لیتے ہیں تاکہ جہاں جہاں پرس کھلے میری بیگم کی زیارت بھی ہو جائے، فائدہ ہوتا ہے نا جی، لوگ وہ اپنی بیگم کا تعارف کرواتے رہتے ہیں نا، اپنے بڑے گھروں کے اندر ڈرائنگ روم میں او پہلی شادی والی رات کی تصویر لگائی گئی ہوتی ہے ماشاءاللہ، کہ مہمان جو آگے بیٹھے تو سب سے پہلے بیگم پہ نظر پڑے، اس سے بڑا بے غیرت بھی دنیا میں کوئی ہوگا جو اپنی بیوی لوگوں کو دکھاتا ہو؟ حضور بیٹھے ہوئے تھے، دروازے پہ ایک ٹاٹ پڑا ہوا تھا، اس میں کچھ جھری تھی، ایک صحابی نے آ کے آواز دی اور پھر اتفاق سے جھری سے دیکھا، ورنہ صحابی بھی پاک، میرا مدنی بھی پاک، گھرانہ بھی پاک، مدینہ بھی پاک، سرکار دو عالم اٹھے غصے میں، فرمایا واللہ ہے مجھے خدا کی قسم ہے میں نیزہ مار کے تیری آنکھیں نکال دیتا،
یہ پردہ اسی لیے ڈالا ہوا ہے کہ جری اسے لوگوں کے عورتوں کو دیکھو. اس لیے اسلام حکم دیتا ہے کہ کسی کے دروازے پہ جاؤ تو دروازے کے سامنے نہ کھڑے ہوں, دروازے کی ایک جانب میں کھڑے ہو کہ آواز دیں. ہو سکتا ہے کہ وہ گھر والا دروازہ کھولے اور تم سامنے کھڑے ہو, اس کی بیوی سامنے اس پہ نظر پڑ جائے اور جو اپنی بیوی کی تصویریں دکھاتے ہوں خوش ہو کے, اور جو جناب اپنی شادی کے البم دکھاتے ہوں دوستوں کو, دیکھو جناب دیکھو تو صحیح نا میری بیگم کیسے بھنگڑا ڈال رہی ہے. یہ بے غیرت ہوتے ہیں, اسلام ان کو دیوس کہتا ہے. اور میرے مدنی پاک کی حدیث ہے کہ دیوس کو جنت کی خوشبو بھی نہیں آئے. اب تمہاری مرضی ہے البم دکھاؤ یا ویڈیو بناؤ یا فلمیں بناؤ, تم جانو تمہارا کام جانو. کہتے ہیں جی کہ میری, اچھا ادھر سے کوئی سوال ہے لمبے چوڑے, میری دو بیویاں ہیں, پہلی بیوی سے اولاد نہیں, دوسری بیوی سے اولاد ہے, لیکن حقوق دونوں کے برابر ہیں. وہ کہتی ہیں کہ دوسری بیوی کو الگ مکان میں رکھو. کوئی بات نہیں, یہ تو جائز مطالبہ ہے. اگر اس کے ساتھ وہ نہیں رہنا چاہتے تو بیوی تو تمہاری ہے نا, دوسری ان کی کیا لگتی ہے. وہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے, ٹھیک جائز بات ہے, اس کو الگ مکان میں رکھو. اور الگ کی طاقت بھی تھی تو پھر جناب تم نے یہ دو بھینسیں باندھی کیوں دروازے پہ؟ گھاس کے پیسے نہیں تھے تو پھر بھینسیں باندھنے کا فائدہ, پھر ایک سے گزارا کرتے. عرب کہتے ہیں جو دو شادیاں کر رہے نا بین نارین, وہ دو آگ کے درمیان میں ہوتا ہے. اور وہ کہتے ہیں اس کا پتہ ہے حل کیا ہے, وہ کہتے ہیں تیسری شادی کر لو تو ٹھنڈ ہو جاتی. ورنہ یہ بیوی اس سے لڑے گی نا, وہ اس سے لڑے گی, جب تیسری آ گئی دونوں پہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے, یہ لڑائی ختم ہو جاتا ہے. کہتے جی کہ میچ جیتنے کے لیے دعائیں کر سکتے ہیں؟ ہاں جی, بہت بڑا ماشاءاللہ بڑا اعزاز تھا جب وہ ہے ہی کھیل, جب وہ ہے ہی لہو و لعب. ایمان سے کہیں اگر اس کھیل کے دوران میں نماز کا وقت آ جائے تو کیا روک دیا جاتا میچ؟ کیا لوگوں نے تماشا بنا رکھا ہے, کفر دم دنا رہا ہے, قرآن جلایا جا رہا ہے, مسلمانوں کا خون ناحق بہایا جا رہا ہے, یہ دشمن کی سازش ہے, ہمیں کھیلوں میں لگایا جا رہا ہے. آج تک آپ نے سنا ہے کہ کسی عالم دین کو بھی 5 لاکھ روپیہ ملا ہو؟ پھر کیوں نہ قوم کھلاڑی بنے؟ کیا ضرورت ہے قرآن کے حافظ بننے کی؟ کیا ضرورت ہے ان کو عالم مولوی بننے کی؟ ٹھیک ہے چکا لگاؤ چوکا لگاؤ اور 5 لاکھ لے لو. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور جن کھیلوں پہ جوئے کھیلے جاتے ہوں, 6 ارب کا سٹا لگا ہوا تھا, پتا ہے آپ کو؟ آپ کیا کہتے ہیں مولوی شاید کچھ نہیں جانتے, ہمیں سارا پتا ہے ماشاءاللہ. کہاں گیا وہ 6 ارب؟ کسی نے تو لیا ہوگا نا, ورنہ سٹے والے گھر سے تو نہیں دیں گے نا پیسے, وہ ایسے بے وقوف تھوڑے ہوتے ہیں. نمازیوں کو پھلانگ کے گزرنا جائز نہیں ہے. والدین کے لیے عمرہ کرو, طواف کرو, حج کرو, جو مرضی آئے ہمت کرو, ان کو ثواب پہنچاؤ. اگر طواف عمرے کا کر رہا تھا تو وضو ٹوٹ گیا, وہ طواف چھوڑ دو, وضو کر کے پھر کرو. میں نے 5 دن مکے میں رہنا ہے, 10 دن مدینہ پاک میں, مسافر ہیں آپ, زندہ کے لیے عمرے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنے لیے کریں, ان کے لیے دعا کیا کرو.
کہتے ہیں کہ عمرہ کر لیتے ہیں بال نہیں کٹواتے ہیں، عمرہ بالکل نہیں ہوتا، اور جب تک بال نہیں کٹائیں گے ہر غلطی پہ دم پڑتی چلی جائے گی. یہ تو قرآن ہے خدا کے بندے، محلقین رؤوسکم ومقصرین، یا بال منڈواؤ یا سارے سر کے بال کٹاؤ، یہ تو قرآن کا حکم ہے. اگر تمہارے بال اتنے فیشن والے ہیں اور تم نے پارلر سے سیٹ کرائے ہیں تو کعبہ تمہارے لیے اداس نہیں ہے، عمرے پہ مت آؤ جناب، جاؤ آپ گولف کھیلو کرکٹ کھیلو، کیا ضرورت ہے حرم میں آنے کی. اگر محمد مصطفیٰ کے بال کٹ سکتے ہیں تو کون مائی کا لال ہے جس کے بال قیمت رکھتے ہیں. ساری دنیا کے بال اکٹھے کرو، محمد مصطفیٰ کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہیں. بندہ دم دینے سے مجبور، روزے رکھ لو، دس روزے رکھو. اللہم اغفر لحینا، اللہ جو ہمارے زندہ ہیں ان کی بخشش فرما، جو مر گئے ان کی فرما، جو موجود ہیں ان کی فرما، جو موجود نہیں ہیں ان کی فرما، جو چھوٹے ہیں ان سب کی مغفرت فرما. اور اللہ نے حینا مقدم ہے، میتنا مؤخر ہے، اس میں اشارہ ہے کہ مرنے والا تو مر گیا نا، اس کا تو فیصلہ ہو گیا، جو زندہ ہے ان کے لیے مانگو اللہ ان کو ہدایت دے. اگر عمرہ کرنا ہو مدینہ سے کریں، طائف سے کریں، رابط سے کریں، مسجد عائشہ سے کریں، جیبرانہ سے کریں، جہاں سے مرضی آئے کریں. ہم بغیر احرام کے آ گئے، نماز فجر جو ہے حرم کے خواتین کے حمام کے پاس ادا کی، واپس کمرے میں چلے گئے، نماز ظہر بھی پڑھی اور پھر ہم مدینے چلے گئے. کچھ دن کے بعد وہاں سے احرام باندھ کے آئے، چونکہ آپ حرم میں داخل ہی نہیں ہوئے، مدینے سے احرام باندھ کے آ گیا تو کوئی دم نہیں ہے. نمازی کے آگے نہ گزرا کریں. کہتے جی کہ حضور پاک کو ہوش و حواس کا بندہ جو ہے دیکھ سکتا ہے، یعنی خواب میں دیکھ سکتا ہے، اگر زندگی میں دیکھ سکتے تو پھر تو ہم سب صحابی ہی بن جاتے. ایک آدمی نے طواف کیا ہے، صفا مروہ نہیں دوڑا، بال کٹوا دیے، دم پڑ گئی، کسی درندے کی بیٹ کپڑے پہ لگ گئی، اتار دو، دو ڈالو، کوئی مسئلہ نہیں، بھول گیا نہیں اتارا، تب بھی طواف ہو گیا. یہاں سے عمرہ نہیں ہوتا، جب بھی مکے میں عمرہ کرو گے تو باہر جاؤ گے حد حرم کے، یا مسجد عائشہ یا جیرانہ یا عرفات، یعنی حد حرم سے باہر جا کے احرام باندھ. کہتے جی کہ یہاں پر جو ہوٹلوں میں گوشت بکتا ہے ان کے بارے میں کیا حکم ہے، اگر وہ اس ملک کا ہے تو پھر تو حلال ہے، اگر باہر کے ملکوں سے آتا ہے تو اس کا کوئی اعتبار نہیں، کس نے دیکھا ہے، اس لیے اس سے بچنے کی کوشش کریں. اب دیکھو دشمن کتنا چالاک ہے کہ اپنا اگر جانور لے کے ذبح کرو، بکرا لے کے ذبح کرو، تو کم از کم 25 ریال کلو تمہیں پڑے گا، اور باہر کا گوشت بنا بنایا صاف شدہ 8 ریال کلو میں آئے گا. حرام سستا کر دیا تھا کہ حلال کوئی نہ لے، یہ ایک طریقہ ہوتا ہے دنیا میں غلط چیزوں کو رائج کرنے کا کہ اس کو اتنا سستا کر دو. اب ہوٹل والا پاگل ہو گیا، 25 ریال کلو کا پلیٹ تمہیں 5 ریال میں کون دے گا، وہ 8 ریال والا دے گا. تو اس لیے احتیاط کریں، کیونکہ یہ جو حرام ہے نا،
یہ جب اندر چلا جائے تو نور ایمان بج جاتا ہے، یہ فیوز اڑ جاتا ہے. صفا مروہ دوڑنے کے بعد نفل پڑھنا کوئی لازم نہیں. عمرے کا طواف ہو یا حج کا طواف ہو یا طواف الوداع ہو، جو بھی طواف ہے اس کے بعد دو رکعت پڑھنی ہیں. یہ جو میرے ساتھی مائکروفون لاتے ہیں نا، وہ یہ مہربانی کیا کریں، آواز تو خیر نہ کھولا کریں، کیونکہ آواز کھولنے سے آواز دور پہنچے گی، ثواب ہوگا، وہ آپ کرنا نہیں چاہتے، وہ آپ نہ کریں. لیکن اس کو تھوڑا اونچا تو کر دیا کرنا، وہ تو بندوں میں آ جاتا ہے، آواز کیسے آئے، آگے اس کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں. کم سے کم اس کے نیچے کوئی چیز رکھ کے 2 انچ کے لیے اونچا کر دیں تاکہ لوگ بیچارے سن تو سکے. بھائی عمرہ اور طواف جو ہے، عمرہ تو چھوٹے حج کے برابر ہے، اور حضور کا فرمان ہے کہ العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما، ایک عمرے سے دوسرے عمرے تک سارے گناہ اللہ معاف کر دیتے ہیں، حج سے اللہ سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں، اور ایک طواف کا ثواب اتنا ہے جیسے ولد اسماعیل کا ایک غلام خرید کر کے آزاد کر دیا جائے. اللہ آپ کو بھی مجھے بھی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام، يا إلهنا إله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت، اللهم أنت الميسر لكل يسير وأنت على كل شيء قدير. اللهم يسر أمورنا وأمور أولادنا وأخواننا وأصحابنا وأمور من أوصانا واستوصانا وأمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. میرے ایک دوست تھے اور بزرگ بھی تھے، دوست بھی تھے، صاحبزادہ عبدالحمید عباسی نواب آف بہاولپور کے داماد تھے، فوت ہو گئے. اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جتنے مسلمان فوت ہو گئے سب کی مغفرت فرماؤ. اللہم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعانا ولا تخیب رجاءنا برحمتك یا ارحم الراحمین. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ اس عاجز کی بیماریاں بھی دور فرما، پریشانیاں بھی دور فرما. یا الہ العالمین، ہمیں مانگنا نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. یا اللہ پاکستان سے بھی اپنے عذاب رفع فرما، یا اللہ اپنا عذاب رفع فرما. یا اللہ مسلمانوں کا ایک ملک کہے دشمنوں نے اس کو اپنے نشانے پہ رکھ لیا ہے، یا الہ العالمین حفاظت فرما، حفاظت فرما. ہمارے گناہ معاف فرما دے، ہماری خطائیں معاف فرما دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.